हम वापस पहुंचे हैं सारा दिन काम करने के बाद। दादू डूबा नहीं है, उसको डुबाया गया है और इसके ऊपर हम काम कर रहे हैं और तफसील आपको मैं जल्दी बताऊंगा कि कैसे दादू को डुबोया गया है, यहाँ के लोग क्या इल्ज़ामात लगाते हैं इस हवाले से और उनके पास इसको बताने के लिए कौन से ऐसे शवाहिद हैं जिनकी बुनियाद के ऊपर ये कहते हैं। 95% शहर डूबा हुआ है। यहाँ हर आदमी को खाना चाहिए, यहाँ हर शख्स को राशन चाहिए, दवाई चाहिए, मच्छरदानियाँ चाहिए, हर तरफ मच्छर पैदा हो रहे हैं। बहुत ही अजीबो गरीब सूरत हाल है। हम ज़रा दादू से हट के एक इलाके में एक जगह पे मुकीम है और यहाँ पे मैं वीलॉग करने के लिए पहुँचा हूँ रात के इस पैर, लेकिन सूरत हाल बहुत ख़राब है। मैंने आज सारा दिन सूरत हाल का जायज़ा लिया है। आप जितना मर्ज़ी सामान लाएँ, यहाँ लाकर आपको एहसास होता है कि लोगों के लिए ये सामान भी कम पड़ जाएगा। अब कल के दिन में हमें कश्तियों पे 3 घंटा जाना पड़ेगा, फिर सामान डिलीवर करके 3 घंटा वापस आना पड़ेगा। ये कुछ 7 से 8 घंटे का हमें एक ऑपरेशन करना पड़ेगा एक दूर दराज इलाके में। हमारे पास सिर्फ 3 कश्तियाँ थी। यहाँ पे नेवी वालों से रब्ता किया है, वो 8 कश्तियाँ लेकर आएंगे। कुछ मकामी लोग हैं वो हमारी मदद करेंगे और कुछ हम किराए पे कश्तियाँ हासिल कर रहे हैं। तो उम्मीद है कोई 20-22 कश्तियों का, अल्लाह करे इतनी मिल जाए हमें, तो एक काफ़िला लेकर हर कश्ती के अंदर हम जितना मैक्सिमम लोड कर सकते हैं करके ले जाएंगे और ले जाके ये राशन तकसीम करके आएंगे, मच्छरदानियाँ भी और बाकी चीज़ें भी। बहुत दूर दूर इलाके सारे पानी के अंदर घिर गए हैं, कोई रास्ता ही कोई नहीं है वहाँ पे। खुराक की किल्लत पैदा हो रही है, अद्वियात की भी। साथ ही साथ पाकिस्तान में जो पॉलिटिक्स है वो कहाँ चल रही है वो मुझे आपको बताना है, इसलिए मैं आगाज़ मैंने सिर्फ इसलिए किया कि आपको ये वीलॉग थोड़ा सा लेट मिलेगा सुनने के लिए, इसलिए मैंने आपको बताया कि मैं कहीं बिज़ी था। अब आखिरी मार्का बहुत करीब आ गया है और तैयारियां जो हैं वो मुकम्मल हो गई हैं, हिकमत अमली तैयार कर दी गई है। इस्लामाबाद में मुझे मामलात कुछ थोड़े से उलझे हुए लग रहे हैं, वो इसलिए कि उनकी कोई प्लानिंग नहीं है, इस मरतबा कोई हिकमत अमली उनकी तैयार नहीं है। उनके पास सिर्फ इस्लामाबाद पुलिस है और वो उम्मीद कर रहे हैं कि वो पाकिस्तान की फ़ौज को पाकिस्तान की आवाम के सामने खड़ा करने में कामयाब हो जाएंगे, लेकिन ऐसा होगा नहीं, क्योंकि माजी में भी नहीं हुआ। माजी में भी फ़ौज कभी भी आवाम के रास्ते में नहीं आई और ना आवाम अपनी फ़ौज से तो बहुत प्यार करते हैं, ना वो ऐसा चाहते हैं। तो इस मरतबा भी शायद ऐसा नहीं होगा। मैं शायद इसलिए कह रहा हूँ कि कुछ भी हो सकता है, पाकिस्तान है, ताकतवर हल्के जो हैं वो मामलात को किसी तरफ भी ले जाते हैं। लेकिन माजी में ऐसा हुआ है कि फ़ौज आवाम के सामने नहीं आई और अवाम भी ऐसा नहीं चाहती कि फ़ौज उनके सामने आए, तो ले देकर रह जाती है इस्लामाबाद पुलिस। इस्लामाबाद पुलिस की मदद के लिए सूबों से पुलिस मांगी गई है। सूबे पुलिस देने के लिए तैयार दिखाई नहीं दे रहे। पंजाब से और खैबर पख्तूनख्वा से पुलिस मांगी जाएगी, तो वो इस्लामाबाद में आकर कैसे रोकेंगे इतने बड़े हुजूम को, इतनी बड़ी तादाद में लोगों को। राणा सनाउल्लाह साहब धमकियाँ लगा रहे हैं, लेकिन ये धमकियाँ वैसे ही हैं जैसे राणा सनाउल्लाह साहब कुछ अर्सा पहले कह रहे थे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 2 सीटें जीतेगी 17 जुलाई को और मुस्लिम लीग नून 18 सीटें जीतेगी 17 जुलाई को। लेकिन तमाम तर धांधली के बावजूद मुस्लिम लीग नून जो है वो सिर्फ 4 सीटें सारी जमातों के साथ मिलकर वो जीत सकी पंजाब में 17 जुलाई के इलेक्शन में। तो ये बहुत बड़ी एक शर्मिंदगी थी PMLN के लिए। तो इसी तरह इस मरतबा इमरान खान को रोक पाना मुमकिन नहीं होगा। पहला लॉन्ग मार्च जो है वो इस्लामाबाद पहुंच गया है, लेकिन लॉन्ग मार्च को पहुंचाने से पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो अपनी हिकमत अमली बनाई है वो मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ। तहरीक इंसाफ जो है वो तमाम लोगों के लिए हुज्जत तमाम करना चाहती है। हुज्जत तमाम करने का मतलब है किसी के पास कल को कोई बहाना ना हो, और वो हर एक से बात भी कर रहे हैं। यानी तहरीक इंसाफ ने बार बार कहा कि आप इलेक्शन के ऊपर बात कर लें, हम बैठने के लिए तैयार हैं, आइए बैठते हैं, कानूनी तरीके से मामले को आगे बढ़ाते हैं। बार बार उनसे वादा किया गया, बार बार उनसे वादा तोड़ा गया। तहरीक इंसाफ ने बार बार कहा कि वो इस हुकूमत को तस्लीम नहीं करते और इस हुकूमत के फ़ैसलों को नहीं मानते, लेकिन वो बैठने के लिए फिर भी तैयार हैं अगर 3 चीज़ों पे बात करनी है, क्योंकि 3 ही ऑफर्स आ रही थी। एक, उन्होंने कहा जी इलेक्शन अनाउंस कर दें और इस्लाहात पे बात कर दें, मईशत पे बात कर लें, फ़ौज के सियासत में किरदार पे बात कर लें।
اور یہ تین چیزیں باقی پولیٹیکل پارٹیز بھی کرنا چاہ رہی تھیں اور تحریک انصاف نے اس پہ آمادگی ظاہر کی تھی، لیکن اب حکومت جو ہے اس کی بدنیتی سامنے آ رہی ہے اور طاقتور حلقے بار بار وعدے کرنے کے باوجود وعدے پورے نہیں کر پا رہے، بلکہ سپورٹ دے رہے ہیں حکومت کو اور اس کے غلط فیصلوں کو۔ لہذا احتجاج کی فائنل کال سے پہلے تحریک انصاف نے کچھ اہم فیصلے کیے ہیں، اور اس میں ایک فیصلہ یہ ہے کہ اتحادیوں کو حکومت چھوڑنے پر قائل کیا جائے گا۔ یعنی ایم کیو ایم بہت آج کل آپ دیکھ رہے ہیں تنگ ہے حکومت سے، حالانکہ ایم کیو ایم کے ہی اس اقدام کی وجہ سے پاکستان تحریک انصاف کی حکومت گری ہے، اور پاکستان تحریک انصاف کی حکومت بن تو نہیں پائے گی، لیکن شہباز شریف کی حکومت گر جائے گی۔ وہ کیسے، میں آپ کو بتاتا ہوں۔ اگر شہباز شریف کو اعتماد کا ووٹ لینا پڑ گیا تو شہباز شریف کو جتنے ووٹ میسر ہیں وہ سارے کے سارے لینے پڑیں گے۔ 173 غالباً ان کے بعد ووٹ موجود ہیں، 173 یا 174 اتنے ووٹ ان کے بعد موجود ہیں، ایک آدھا ووٹ ان کا کم ہوا تھا، لیکن اگر 174 ووٹ بھی ان کے بعد موجود ہیں پی ایم ایل این کے پاس، تو ایم کیو ایم کے 7 نکل گئے، چاہیے ہوتے ہیں 172۔ پی ڈی ایم کی حکومت اپنی سادہ اکثریت کھو جائے گی، فارغ ہو جائے گی۔ بلوچستان عوامی پارٹی کے اگر 3 لوگ نکل گئے تو پھر بھی فارغ ہو جائیں گے 4 لوگ۔ تو اسی طرح عمران خان صاحب اب بلوچستان عوامی پارٹی اور مینگل صاحب کی پارٹی اور ایم کیو ایم اور دیگر پولیٹیکل پارٹیز کو یہ قائل کرنے کی کوشش کریں گے، 3 پولیٹیکل پارٹیز کو چھوڑ کے۔ ایک عمران خان صاحب فضل الرحمان سے بات نہیں کریں گے، اے این پی سے بات نہیں کریں گے، ایک وہ بات نہیں کریں گے پی ایم ایل این سے، اور ایک پیپلز پارٹی سے۔ ان جماعتوں کو چھوڑ کے باقی جماعتوں کو قائل کریں گے کہ آپ اس حکومت سے نکل جائیں، یہ اعتماد کا ووٹ نہیں لے پائے گی حکومت اور یہ گر جائے گی۔ اچھا، عمران خان صاحب بھی نہیں لے پائیں گے، اس کا ریزن کیا ہے؟ جیسے ہی عمران خان صاحب خود آنے کی کوشش کریں گے، ان کے اتحادیوں نے واپس ملیں گے، تو جو منحرف اراکین ہیں 20 کے قریب، وہ ریزائن کر دیں گے۔ ان کے استعفے کی صورت میں دوبارہ اکثریت چلی جائے گی پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی اور فضل الرحمان کے پاس۔ تو یہ بڑا مشکل ایک اور کمپلیکس قسم کا گیم ہے، یہ آئے گا احتجاج کی طرف ہی۔ اب اس وقت ایک احتجاج پہنچ چکا ہے اسلام آباد میں، یہ لانگ مارچ پہلا پہنچ گیا ہے، یہ کسانوں کا لانگ مارچ ہے، اور کسانوں کے بہت سارے مطالبات بھی ہیں، اور عمران خان صاحب نے کسانوں کے لانگ مارچ کی مکمل حمایت کا اعلان کر دیا ہے۔ عمران خان صاحب نے یہ کہا کہ کسان ہے تو پاکستان ہے، اور پاکستان کے لیے کسان کا جینا دشوار کر دیا گیا ہے۔ کھاد کی قیمتیں، ڈیزل کی قیمتیں، بیج اور جو حکومتی پالیسیز ہیں وہ لگاتار کسانوں کو ڈیمیج کر رہی ہیں۔ تو ایسی صورتحال میں یہ کس طرح ممکن ہے کہ کسان جو ہیں وہ فصل اگا سکیں اور اگانے کے بعد اس سے منافع لے سکیں؟ تو یہ ہزاروں کی تعداد میں کسان بہت بڑے گاڑیوں کے قافلے میں پہنچ گئے اسلام آباد، اور اسلام آباد جا کے یہ F9 پارک میں بیٹھ گئے اور وہاں پہ انہوں نے دھرنا دے دیا۔ جب کسان F9 پارک میں پہنچے ہیں تو حکومت اتنی بکھلائی ہوئی ہے کہ انہوں نے ریڈ زون بند کر دیا فوراً، اور وہاں پہ رکاوٹیں کھڑی کر دی، کنٹینرز لگا دیے، پولیس کو لے گئے، آنسو گیس، پوری تیاری انہوں نے وہاں پہ کر لی اسلام آباد پولیس نے۔ اب کسانوں کا لانگ مارچ ایسا ہے جس سے اسلام آباد پولیس تھکنا شروع ہو جائے گی۔ یہ اگر چند دن یہاں پہ تو 4-5 دن یہاں پہ دھرنا دیتے ہیں تو اسلام آباد پولیس جو ہے وہ ڈبل ڈیوٹیاں کر کے ان کے لیے مشکلات اور مسائل پیدا ہوں گے، اور اس کے بعد پھر پیچھے سے ایک اور لانگ مارچ اگر آ رہا ہے تو پھر یہ زیادہ دقت والی بات ہے۔ رانا ثناء اللہ صاحب نے اور اسلام آباد پولیس نے دونوں نے الگ الگ سٹیٹمنٹ دیے اس سارے معاملے کو لے کر۔ اسلام آباد پولیس کا کہنا ہے، یعنی میں آپ کو پڑھ کے ہی سنا دیتا ہوں، انہوں نے تو صاف کہا کہ یہ تو ہم نے سارا کیا ہے پاکستان تحریک انصاف کے لانگ مارچ کی وجہ سے۔ اسلام آباد پولیس کا یہ کہنا ہے، جبکہ رانا ثناء اللہ صاحب جو ہیں وہ اس سے مختلف بات کر رہے ہیں۔ یعنی وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اسلام آباد میں ہم نے جو کیا ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے احتجاج کے پیش نظر کیا ہے، ہم نے ریڈ زون کو بند کر دیا ہے، ہم کسی قسم کی ایسی حرکتوں کی اجازت نہیں دیں گے، اور پولیٹیکل سٹیٹمنٹ بھی دے رہی ہے اسلام آباد پولیس۔ جبکہ رانا ثناء اللہ صاحب نے کنفرم کیا ہے کہ ہم نے جو بند کیا ہے اسلام آباد ریڈ زون کو، اس کی وجہ کسانوں کا احتجاج ہے، پاکستان تحریک انصاف کا احتجاج نہیں ہے۔
تو عمران خان صاحب نے اعلان کر دیا ہے کہ جو تحریک وہ چلانے جا رہے ہیں اب فائنل کال، یہ جو فائنل کال والی تحریک ہے عمران خان صاحب بھی تھکا کر گھسیٹ کر مار رہے ہیں. یعنی حکومت سمجھتی ہے کہ کل احتجاج ہو جائے گا، وہ اور جلسے رکھ لیتے ہیں. حکومت سمجھتی ہے کہ یہ فائنل کال آنے والی ہے، وہ ایک اور کال دے دیتے ہیں. 25 مئی کو حکومت کو لگا کہ اب یہ آ کر دھرنا دے کر بیٹھ جائیں گے، وہ واپس گئے، انہوں نے پھر جلسے شروع کر دیے. 50 جلسے عمران خان صاحب کر چکے ہیں بڑے بڑے. اب انہوں نے وکلاء کے ساتھ بات کی ہے اسلام آباد لاہور ہائی کورٹ میں، اور بہت بڑی تعداد میں وکلاء وہاں پہ موجود تھے، ہزاروں کی تعداد میں. ان وکلاء سے عمران خان صاحب نے وعدہ لیا ہے، اور وعدہ عمران خان صاحب نے یہ لیا ہے کہ میں حقیقی آزادی کے لیے جو لڑائی لڑ رہا ہوں اس میں فائنل کال دینے والا ہوں. تو وکلاء میرے ساتھ وعدہ کریں کہ وہ میرے